بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے. آج 5 جون 2023 اور ونس اگین گوندل منڈی میں ویڑوں کی طرف میں آپ کو ویڈیو بنا کے دکھاؤں گا. میں اس وقت ویڑوں کی طرف جا رہا ہوں, لیکن ویڈیو بنانے سے پہلے درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلیٰ آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلیٰ آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلیٰ آل ابراہیم انک حمید مجید. ویڈیو کے لیے جی ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے کمنٹ سے آگاہ کریں. تو شروع کرتے ہیں جی. یہ دیکھیں جی, پہلا ویڑا انتہائی شاندار اور خوبصورت. دونوں طرف سے میں دکھاتا ہوں اس کو. ابھی ریٹ اس کا بعد میں میں پوچھ کے بتاتا ہوں, لیکن فی الحال دیکھ لیں. ماشاء اللہ, آگے آگے جی. یہ السلام علیکم. ماشاء اللہ جی, بہت سونا ہے جی. دوندا جی مل کی پیو 4,20,000 روپے. 4,20,000, ماشاء اللہ بہت سونی شاید جی, زبردست. اس نے پرلے نے کی ریٹ ہے؟ چوگا ہو گیا جی. ٹھیک, یہ چوگا ہے جی, اس کا 4,20,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی. خوبصورت بڑے. اور یہ ہے ایک انہی کا کالا ویڑا, یہ بھی چوگا ہے اور اس کی بھی ڈیمانڈ 4,20,000 اس کا بھی مانگ رہے ہیں. اب میں آگے کچھ اور دکھاتا ہوں آپ کو. واہ, السلام علیکم. کیا جناب, ٹھیک ہے جی؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. کب منگ رہے ہو اس نام؟ 3,20,000. دندا جو دوندا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, 3,20,000 ماشاء اللہ, بہت ودھ تو ودھ مال لیتے ہیں اس باری ہیں جی. یہ ورگے نے کی ریٹ نہیں؟ یہ دندو دوندا نے جی 3,00,000 روپے. 3,00,000 منگنے کے, ماشاء اللہ 3,00,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی, ماشاء اللہ. واہ, سرے والا بھی تو سنا کتنا؟ ماشاء اللہ, واہ جی واہ. اچھا جی, یہ دیکھیں جی, یہ کہتے ہیں جی کہ 2,50,000 میں ابھی ابھی کچھ دیر پہلے میرے آنے سے پہلے پھر فروخت ہو چکا ہے 2,50,000 میں. تو یہ اندازہ لگا لیں, جو 3,00,000 3,30,000 مانگ رہے ہیں وہ تقریباً 2,50,000 2,40,000 2,60,000 تک سودا ان کا ہو سکتا ہے. تو اب اس جوڑے کا ابھی میں ان سے پوچھتا ہوں کہ یہ کیا کہتے ہیں, لیکن ابھی وہ چونکہ یہ مصروف ہیں تھوڑا. ان جوڑے نے کی جی؟ ان جوڑے نے 5,00,000 روپے چاچو. 5,00,000 دو, ماشاء اللہ. پرلے کالے نا؟ پرلے کالے نا 2,40,000 روپے. 2,40,000 وہ دوندا ہے جی, ماشاء اللہ 2,40,000 ماشاء اللہ. دیکھیں جی, اور اس کا بھی اندازہ ان کا لگائیں تھی قیمت ابھی انہوں نے بتا دی ہے, ماشاء اللہ. چٹے نے کتنے منگنے ہو؟ چٹے نے 2,80,000. 2,80,000 ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اس نے کوئی دسو جی؟ اس نے جی, اس نے 3,20,000. 3,20,000 ٹھیک ہو گئے. ٹھیک, کوئی نمبر اپنا دسو. 0324 1723 1723 400 400. کی نام ہے؟ اسنا حسنین خان. حسنین خان, ماشاء اللہ. آگے بھی میں آیا تو شکریہ. ہاں جی بالکل, مہربانی جی. بہت نمبر دیجیے 0318 5143 647 جی. نام کی نے؟ مہران. نام مہران جی.
ان کا مال جی ایک دوسرے سے بڑھ کے خوبصورت بہت اعلیٰ اور بہترین کوالٹی کا ہر قسم کا مال یہ بالکل اور تعاون بھی کریں گے دیکھیں یہ آگے یہ دیکھیں جی بیل کھڑے ہیں جوڑا کھڑا ہے ایک کالا ایک سفید ابھی یہ چیک کر لیں اور پھر اس کے بعد میں ان کا ریٹ پوچھتے ہیں دیکھ لیں دونوں کا جائزہ لے لیں دونوں خوبصورت اچھی ان کے جسم موٹے تازے وزنی اور خوبصورت ماشاء اللہ منگنے والی دو چوگے ٹھیک ہے 260,000 کی ڈیمانڈ ہے دونوں کی اور دونوں چوگے ہیں دانتوں میں دیکھ لیں 260,000 ڈیمانڈ اور دانتوں میں چوگے واہ یہ دیکھیں ایک اور بیڑا آ رہا ہے ماشاء اللہ دیکھیں جی واہ واہ کب منگنے ہوئے نا جی دو لاکھ دانتا جو چوگے دانتا کٹنا ٹھیک ہے جی دو لاکھ 90,000 ٹھیک ہو گیا جی یہ دیکھیں جی کچھ اور بیڑے ماشاء اللہ بہت خوبصورت اور اعلیٰ کوالٹی اس نے کی منگنے واہ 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 بہت بڑا بیل بہت بڑا بیل بچے اس نے کی پہ منگنے ہو چار بھی چار بھی دندا جو ہاں جی دندا جو ہاں چوگا ماشاء اللہ چوگا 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 ٹھیک چار لاکھ 20,000 ڈیمانڈ ماشاء اللہ بہت خوبصورت بڑا وزنی بیٹھ دیکھیں اس کا وزن کا اندازہ لگائیں ماشاء اللہ واہ اور یہ بابے کے پاس ایک بندہ کھڑا ہے بیل یہ بھی بہت ہی خوبصورت ہے کب منگنے ہو ساڑھے تین لاکھ دندا جو چوگا 3.5 لاکھ اس کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے جی اور دانتوں میں کہتے ہیں کہ چوگا ہے یہ بھی ایک خوبصورت بیل بہت خوبصورت ماشاء اللہ السلام علیکم کی بھی منگنے ہو تریاسی دندا جو دوندا چوگا نال والا نال چار بھی منگنے چار بھی ٹھیک ہے جی 3,80,000 اس کا جی اور 4,20,000 اس کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے ماشاء اللہ کوئی نمبر تو سنو سی 0316 5048 ہو گیا 5048 6607 ٹھیک ہو گیا جی اس نے قیمت کتنے منگنے پہ ہو 63,000
یہ ایک اور بپاریوں کا مال ہے، یہ دیکھیں اس کو، مکمل جائزہ لیں اس کا، ماشاء اللہ زبردست، بہت خوبصورت منگنے اس نا سات لاکھ روپئے منگنے، ماشاء اللہ اگلے نا ساڑھے چھ ٹھیک ہے جی، دونوں کا ڈیمانڈ اور سات لاکھ اس کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی، واہ، اور ساڑھے چھ اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، کتنی کتنی بھاری ڈیمانڈ، ساڑھے چھ لاکھ اور سات لاکھ یہ ڈیمانڈ ہیں۔ ایک اور خوبصورت جوڑی جی، بہترین، بہت اعلیٰ جوڑی، وہ اس کا ابھی ریٹ، وہ لڑکا آئے تو میں پوچھتا ہوں دونوں طرف سے، اس کا اس طرف سے بھی میں دکھا دیتا ہوں اس کو، یہ جوڑی اور ایک یہ جوڑی، بچے کب منگنے ہونا نا کیسا جی، اتنا دو نا، ہاں سات لاکھ روپئے، تو پر لینا پانچ لاکھ، پانچ لاکھ ماشاء اللہ، دو دن چوگے چوگن دو ٹھیک، پرے سر لینا ڈبے نا، ہاں چوگا منگنے ہو، دہ لاکھ، بہت اچھی ڈیمانڈ رکھی ہوئی نے ماشاء اللہ، دہ لاکھ ڈیمانڈ رکھی ہوئی نے، بہت اچھا ڈیمانڈ رکھی نے، سات سات لاکھ روپے جی ان کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور یہ منڈی میں سب سے مہنگے بیپاری ہیں، سب سے مہنگے بیپاری، جن کا لاکھوں چھ سات سات لاکھ سے نیچے کوئی بھی مال نہیں ہے، تو یہ صورتحال ہے۔ اس ویڑے کا اندازہ کریں جی، خوبصورتی کا، وزن کا، اور قد بد کا، عمر کا، میں پوچھتا ہوں کہ میں منگنے ویسنا ساڑھے پانچ ہوں گے، چوگا ماشاء اللہ، چوگا جی ساڑھے پانچ لاکھ ڈیمانڈ، چوگا بیڑا ساڑھے پانچ لاکھ ڈیمانڈ، یہ دیکھ لیں، اور اس کا بھی یہی ہے ڈیمانڈ، اس کی بھی اتنی ڈیمانڈ ہے، یہ بھی چوگا ہے، اس کی بھی وہ ساڑھے پانچ لاکھ مانگ رہے ہیں، ذرا ہٹو جی، ذرا ہٹو، یہ دیکھیں جی، واہ واہ واہ، اس کا منگنے ہو پانچ، اس کا پانچ لاکھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، دیکھیں بہت خوبصورت، بہت اعلیٰ ماشاء اللہ، واہ یہ دیکھیں جی، ایک اور بیڑا بالکل نوجوان، ابھی نیا نیا دھندا ہے، اور یہ بندے کھڑے ہیں، لیکن میں ابھی جو ہٹے تو پھر قیمت پوچھتا ہوں، کی پہ منگنے ہو جی، اس نا دو سی دھندا دھندا جی، اچھا دو لاکھ اسی ہزار اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی، ماشاء اللہ، ابھی یہ ایک اور ساتھ میں اس کا پوچھ لوں، بچے اس نے کتنے میں منگنے ہو جی، ساڑھے چار لاکھ، نہ لینا چار اسی، چار اسی چوگے
اچھا یہ چوکا 480 وہ دوندا ہو گیا ٹھیک ہے جی بڑی مہربانی شکریہ اسی کے ساتھ جی میں اجازت چاہتا ہوں اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ